السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ۔ تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو بھائی ابھی میں جا رہا ہوں کرکٹ کھیلنے، اور یہ میں آم کے باغ سے ہو کے جا رہا ہوں کیونکہ ہم باغ کے اس سائڈ پر کرکٹ کھیل رہے ہیں، اور یہ میں پہنچ گیا۔ بس یہاں سے میں جاؤں گا، اور یہ وہ لگے ہے کرکٹ کھیلنے میں۔ ابھی ہماری باری، اور وہ بندہ ایسے اسپیڈ سے بال کر رہے ہیں، وہ والے یہ ابھی ہم ہی ساؤتھ افریقہ سے لے کے آئے ہیں۔ ہمارے وکٹ تو ایسے گر رہے ہیں کہ چار آؤٹ ہوئے، چار آؤٹ ہو گیا، صفر رنس۔ یہ بھی ہمارا کھلاڑی ہے، یہ بھی تو ہمارا کیپٹن صاحب ہے۔ تو نظامی کیا دیں گے، چلو ایک چھکا تمہارا۔ چار بندے باقی ہے، ابھی چار بندے۔ اور یہ ہمارا کیپٹن صاحب ہے، کیپٹن صاحب۔ دو رنز اور دو بندے۔ جیتیں گے ہم، جیتیں گے میچ۔ داؤد صاحب بھی باقی ہے۔ Win the match! بل میچ دیکھا ابھی، سیکنڈ میچ۔ سیکنڈ میچ ابھی شروع ہو گیا، پہلا والا میچ ہم جیت گئے سکس پہ۔ دس سیکنڈ بل میچ تھے،
6 Oh catch Yes they were but that was Home goal to اے بندہ کون ہے یار یہ تو خطرناک فیلڈنگ کرتا ہے Yes! First ball and first six. Oh, 50% out. ہمارے مولوی صاحب آئے ہیں بیٹنگ کے لیے دا زمون دا کٹے پلیئر دیو گورا اے داؤد چپاتے دے دو تین بندے ابھی باقی ہیں تین ہمارے کیپٹن صاحب نے زیرو کیا زیرو ڈراپ کیچ کیچ کو ڈراپ کیا لاسٹ بندہ ہے لاسٹ بیٹس مین اوہ
دو بال پہ دو چھکے او ہیٹ ٹرک 3 بال اینڈ 3 سکسز تو ابھی ہماری بیٹنگ بولنگ ہے دلاور کا دلاور کا ابھی ہماری بولنگ ہے تو جا کے ابھی فیلڈنگ کے لیے ہاں